अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, हमारी जो अवाम है उनके जहनों में सवालात जन्म ले रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में कोई अलहदगी होने जा रही है और जो इख्तलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और यही वजह है कि बिलावल साहब हों या पीपल्स पार्टी के दूसरे रहनुमा हों, वो मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ बयानात दे रहे हैं। और मामलात जो शिद्दत इख्तियार किए हैं अवाम की नज़र में, वो तब हुए हैं जब पीसीबी के चेयरमैन का तनाज़ा था, जब एडहॉक कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी साहब शहबाज शरीफ साहब से मिले थे और शहबाज शरीफ साहब जो कि वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने नजम सेठी को अपना उम्मीदवार नामज़द किया था पीसीबी के चेयरमैन के लिए। तो तब जो पहला तनाज़ा था वो खड़ा हुआ था और पीपल्स पार्टी की तरफ से उंगली उठाई जाने लगी थी कि हमारी तो नून लीग से ये डील हुई थी कि जो पीसीबी का चेयरमैन होगा वो उस पार्टी का होगा जिस पार्टी की वजारत होगी। तब अवाम के जो जहनों में ये शक व शुबहात पैदा हो गए थे कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में कोई गड़बड़ हो गई है और पीपल्स पार्टी जो है अब वो पीसीबी के चेयरमैन के लिए नून लीग को ब्लैकमेल कर रही है। फिर उसी दौरान जो आज़ाद कश्मीर में एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ और उसमें फिर पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे वो जीत गए। उसमें भी मुस्लिम लीग नून सोशल मीडिया पर खूब पीपल्स पार्टी के साथ गुत्थम गुत्था दिखाई थी। लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये इनके मामलात आपस में सेटल होते हैं, ऐसा कोई मामला नहीं है और ये सियासी बयानात होते हैं। उसके बाद फिर एक और शक ने जन्म लिया और वो कुछ ज़्यादा अवाम के जहनों में शक व शुबहात पैदा हो गए जब जो बिलावल साहब ने सवात में एक जलसा किया है ये 1-2 दिन पहले, और उसमें उन्होंने अपनी एक तकरीर की है और उस तकरीर में उन्होंने यही बात की है कि जो सैलाब ज़दगान है उनके हवाले से जो बजट है, जो रकम मुख्तस की गई है वो नाकाफ़ी है। और हमें तो जो वज़ीर आज़म साहब हैं उन्होंने कुछ और बताया था और जो बजट के डॉक्यूमेंटेशन है उसमें कुछ और लिखा हुआ है। तो हम इस बात को नहीं मानते और अगर हमारी जो डिमांड है कि सैलाब ज़दगान के लिए बजट मुख्तस किया जाए, तो अगर वो पूरी नहीं होती हमारी डिमांड तो हम कौमी असम्बली में जो बजट को पास करवाया जाना है उसके हवाले से हम वोट नहीं करेंगे। तो ये एक तरह की उन्होंने धमकी लगाई और फिर अवाम इसी शक में पड़ गए कि शायद वाकई पीपल्स पार्टी नून लीग से अलहदा होने जा रही है। इसके साथ साथ जो पीपल्स पार्टी है वो एक सियासी बयानिया भी अपना बना रही है और सियासी बयानिया जो है वो वजारत ख़जाना के हवाले से है कि जो इकॉनमी है वो तो मुस्लिम लीग नून ने ठीक करनी थी, हमारे पास तो ये वजारत थी ही नहीं और हमने कभी मुस्लिम लीग नून की जो ये वजारत ख़जाना है उसमें कभी अपनी टांग नहीं अड़ाई, हम इनके मामलात में कभी नहीं बोले। और अगर मुल्क की मईशत ठीक करनी थी या करनी है तो वो मुस्लिम लीग नून ने करनी है, इस वजह से हम इस मामले से बरी ज़िम्मा हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर क्रेडिट लेने की बात आती है तो वो भी पीपल्स पार्टी ले रही है, लेने की कोशिश कर रही है। और वो इस तरह से कि पाकिस्तान में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें जो इस बजट में इंक्रीज़ हुई हैं 30 से 35% और जो पेंशन्स हैं उनमें इजाफा किया गया है, तो उसका जो क्रेडिट है वो पीपल्स पार्टी ले रही है कि जरदारी साहब ने मुस्लिम लीग नून से सिफारिश की है, वज़ीर आज़म साहब से सिफारिश की है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में और पेंशन्स में इजाफा किया जाए, तो वहाँ क्रेडिट लेते हैं और अगर जो बुरी चीज़ें हैं वो मुस्लिम लीग नून के खाते में आ रही हैं। तो ये एक सियासी बयानिया है और जो तनख्वाहें बढ़ाई गई हैं वो वज़ीर आज़म साहब की ख्वाहिश पे ही बढ़ाई गई हैं, वज़ीर आज़म साहब के हुक्म पे बढ़ाई गई हैं। तो मुस्लिम लीग नून आवाम के लिए खिदमत तो करती रही है, उनके लिए जो मेयार ज़िंदगी है आवाम का बेहतर करने की कोशिश करती रही है और कोशिश भी कर रही है। और पीपल्स पार्टी जो है वो एक सियासी बयानिया बना रही है कि जो तनख्वाहें बढ़ी वो हमारी वजह से बढ़ी हैं, जरदारी साहब की सिफारिश पे बढ़ी हैं। लेकिन इसमें कोई हकीकत नहीं है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग अलहदा होने जा रहे हैं या आपस में कोई चपकलिश चल रही है या कोई ब्लैकमेलिंग हो रही है पीसीबी के चेयरमैन के हवाले से, या फिर ये बजट में जो सैलाब ज़दगान है उनके हवाले से फ़ंड्स मुख्तस नहीं किए गए या ज़्यादा नहीं किए गए। तो कोई ऐसी लड़ाई नहीं है। देखिए, मैं आपको छोटी सी एक एग्जांपल देता हूँ कि अगर बिलावल साहब ने जलसे में एक सियासी तकरीर की है और हुकूमत पे थोड़ी बहुत तनकीद की है, वज़ीर आज़म साहब पे नहीं की उन्होंने तनकीद,
انہوں نے ان کے نیچے جو عملہ ہے اس پہ تنقید کی ہے، وزارت خزانہ پہ تنقید کی ہے، تو اس کے جواب میں جو کاؤنٹر کیا گیا ہے وہ بھی مسلم لیگ نون کی طرف سے بڑے ہی ایک شریف النفس انسان احسان اقبال صاحب نے کیا ہے، اور احسان اقبال صاحب نے بڑے عزت سے بلاول صاحب کو جواب دیا ہے۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ کوئی لڑائی نہیں ہے، اور اگر لڑائی ہوتی تو پھر مسلم لیگ نون کی طرف سے کوئی سخت بندے کی طرف سے بیان آتا اور بلاول صاحب کے بیان کا جواب دیا جاتا اور بھرپور طریقے سے دیا جاتا، لیکن احسان اقبال صاحب نے بڑے عزت و احترام سے بلاول صاحب کو جواب دیا اور کہا ہے کہ جب بجٹ کے حوالے سے معاملات دیکھے جا رہے تھے، معاملات طے ہو رہے تھے، تو اس میٹنگ میں ہمارے علاوہ وزارت خزانہ کے حکام کے علاوہ مراد علی شاہ صاحب جو سندھ کے چیف منسٹر بھی ہیں اور پیپلز پارٹی کے ہیں، تو وہ بھی اس اجلاس میں شریک تھے۔ تو پھر اس وقت یہ معاملہ کیوں نہیں اٹھایا گیا جو اب جلسے میں اٹھایا جا رہا ہے؟ لیکن دوسری طرف خبر یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے اہم رہنما نوید قمر صاحب، قمر الزمان قاہرہ صاحب اور دیگر رہنما ہیں پیپلز پارٹی کے کچھ، وہ وزیر اعظم صاحب سے اس معاملے کے لیے ملے ہیں، اور جو ملاقات ہے وہ بہت ہی خوشگوار ماحول میں ہوئی ہے، اور وزیر اعظم صاحب نے پیپلز پارٹی کے جو رہنما ان سے ملے ہیں انہیں یقین دہانی کروائی ہے کہ وہ بلاول صاحب کے جو خدشات ہیں اور جو ان کے اعتراضات ہیں ان کو جلد از جلد دور کر دیا جائے گا۔ تو بس اتنی سی بات تھی۔ باقی پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے معاملات آپس میں طے ہیں، ان کی کوئی سیاسی رنجش نہیں ہے، کوئی لڑائی نہیں ہے، اور نہ ہی ان کے ایسے کوئی اختلافات ہیں کہ یہ ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو جائیں۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں بہت زیادہ مار کھائی ہے، بہت جیلیں کاٹی ہیں، بہت تکالیف برداشت کی ہیں، لیکن اب وہ اس مقام پہ پہنچ گئے ہیں کہ وہ سمجھ چکے ہیں کہ انہوں نے اپنے آپس کے سیاسی جو معاملات ہیں وہ کس طریقے سے طے کرنے ہیں، اور ان کے معاملات بالکل طے ہیں، اور معاملات تب سے طے ہیں جب بلاول صاحب اور جو شہری رحمان صاحبہ ہیں اور جو کچھ دیگر رہنما تھے وہ لندن میں تقریباً 1 سال پہلے ملے تھے میاں نواز شریف صاحب سے، تو وہاں کافی حد تک ان کے معاملات آپس میں طے ہو گئے تھے۔ اور ابھی جو معاملات ہیں پی ایم شپ کا چلے ہم دیکھ لیتے ہیں۔ بہت سے جو تجزیہ کار ہیں وہ یہ اندازے لگا رہے ہیں کہ آئندہ الیکشن میں جو زرداری صاحب ہیں وہ اتحاد کر سکتے ہیں اے این پی کے ساتھ اور باپ کے ساتھ جو بلوچستان کی پارٹی ہے، اس کے علاوہ جو ہے کاف لیگ ہے، مسلم لیگ کاف چودھری شجاعت حسین صاحب کی، ان کو آپس میں ملا سکتے ہیں، اور ان سب کو ملا کے جو ہے یہ بلاول کو وزیر اعظم بنا سکتے ہیں۔ جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ مسلم لیگ نون ہے اور استحکام پاکستان پارٹی ہے اور JUIF مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی ہے، تو یہ الگ ہیں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں آپ کو پورے وثوق سے بتا رہا ہوں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اور الیکشن میں جو آئندہ الیکشن ہوگا اس میں جس پارٹی کی سیٹیں زیادہ ہوں گی وزیر اعظم کے لیے بھی وہی پارٹی منتخب کی جائے گی اور اسی پارٹی کا وزیر اعظم آئے گا۔ اور ایک بات میں آپ کو اندر کی آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون چاہتی ہے کہ اگر اس پارٹی کا وزیر اعظم آتا بھی ہے، مطلب مسلم لیگ نون کا اگر وزیر اعظم آتا ہے، تب بھی مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ جو دیگر پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی ہے، JUIF ہے، اور ابھی جو اتحاد میں شامل ہیں جماعتیں، وہ بھی مسلم لیگ نون کی حکومت میں شامل ہوں اور ایک نیشنل گورنمنٹ بنے، جس طرح سے ابھی PDM کی گورنمنٹ بنی ہوئی ہے، اسی ٹائپ کی ایک گورنمنٹ، اتحادی گورنمنٹ بنائی جائے، اور ساتھ لے کر چلنے میں ہی مسلم لیگ نون کی بھلائی ہے اور دیگر پارٹیز کی بھلائی ہے۔ اور یہ تمام پارٹیز جانتی ہیں کہ اگر آپس میں متحد رہیں گے تو جمہوریت پٹری سے نہیں اترے گی، اور اب یہ تمام سیاسی جماعتیں اس بات کو سمجھ چکی ہیں سوائے عمران خان صاحب کے، اور عمران خان صاحب تو میں نے آپ کو بتایا ہی تھا کہ وہ سیاست سے مائنس ہی ہیں۔ ایک اور معاملے پر ڈسکس کر لیتے ہیں کہ PCB کے جو چیئرمین کا معاملہ ہے، اور جو عوام سمجھتی ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا کوئی تنازع چل رہا ہے اس حوالے سے، تو میں آپ کو اس معاملے میں بتا چکا ہوں کہ یہ بھی کوئی تنازع نہیں ہے، اور جو نجم سیٹھی صاحب ہیں وہ ایڈ ہاک کمیٹی کے چیئرمین ہیں، اور ان کا جو
ٹینیور ہے وہ اس مہینے کے اینڈ میں ختم ہو جائے گا، اور نجم سیٹھی صاحب کو وزیر اعظم صاحب نے نامزد کیا تھا، اور اب آگے جو ہے وہ پی سی بی کا الیکشن ہے، اور جو پیپلز پارٹی کی طرف سے امیدوار ہیں وہ ذکا اشرف صاحب ہیں، اور پیپلز پارٹی کا اس حوالے سے موقف یہ ہے کہ جب یہ حکومت بنی تھی، اتحادی گورنمنٹ بنی تھی، تو اس وقت یہ طے ہوا تھا کہ جو بھی امور جس پارٹی کی وزارت کے تحت آئیں گے تو وہی وزارت ان امور کو چلائے گی، کوئی دوسری وزارت کسی دوسرے کے امور کو نہیں چلائے گی، اور جو بین الصوبائی رابطہ کی وزارت ہے اس کے تحت پی سی بی آتا ہے، اور یہ وزارت جو ہے یہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے اس ٹائم، اور جو پیپلز پارٹی کے وفاقی وزیر ہیں وہ احسان مزاری صاحب ہیں، تو ان کی طرف سے یہی موقف سامنے آیا کہ یہی ہماری ڈیل ہوئی تھی مسلم لیگ نون سے، اور اب ذکا اشرف کو پی سی بی کا نیا چیئرمین بنایا جائے۔ تو اندر کی خبر یہی ہے کہ جو نجم سیٹھی صاحب ہیں ان کی پوزیشن خاصی کمزور ہے، اور اگر پیپلز پارٹی کی نون لیگ سے یہ ڈیل ہوئی تھی تو پھر کمٹمنٹ ہے، اور پھر بہت زیادہ یہ چانسز بھی ہیں کہ ذکا اشرف صاحب آئندہ پی سی بی کے چیئرمین ہوں گے۔ لیکن مجھے یہاں پہ بھی ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ اتنے بڑے لوگ جو ہوتے ہیں یہ بڑے بڑے عہدوں پہ رہ چکے ہوتے ہیں، انہوں نے ساری زندگیاں ٹھاٹھ کے ساتھ اور بڑے عہدوں پہ رہ کر گزاری ہوتی ہیں، لیکن چند مہینوں کے لیے یہ جو عہدے آتے ہیں، پی سی بی کا ہی آپ عہدہ دیکھ لیں، ایک سیاسی عہدہ ہے، خالصتاً ایک سیاسی عہدہ ہے، اور یہ عہدہ چند مہینے کا ہے، لیکن پھر بھی آپس میں چپکلش جاری ہے دو لوگوں کی، نجم سیٹھی صاحب کی بھی اور ذکا اشرف صاحب کی بھی، کہ نجم سیٹھی صاحب کہتے ہیں میں نے بننا ہے اور ذکا اشرف صاحب کہتے ہیں میں نے بننا ہے۔ تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ ان لوگوں کو اتنا شوق کیوں ہوتا ہے ایسے سیاسی عہدوں کو حاصل کرنے کے لیے، اور نجم سیٹھی صاحب پہلے بھی آتے رہے جاتے رہے، اور ذکا اشرف صاحب کی بھی یہی صورتحال رہی ہے، آتے رہے اور جاتے رہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ جو پی سی بی کا چیئرمین ہونا چاہیے وہ کوئی کرکٹر ہونا چاہیے، اور اس کا ایک آزاد جو ہے وہ طریقہ کار ہو، اور وہ آزادانہ اپنی ذمہ داریاں سنبھال سکے۔ لیکن یہاں ہوتا یہ ہے کہ جب بھی حکومت چینج ہوتی ہے پی سی بی کا چیئرمین بھی تبدیل ہو جاتا ہے، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باقی میری جو اسیسمنٹ ہے وہ یہی ہے کہ جو ذکا اشرف صاحب ہیں وہ آئندہ پی سی بی کے چیئرمین ہوں گے۔ ایک اور اہم خبر کو ڈسکس کر لیتے ہیں کہ جو ہمارے چیف جسٹس قبلہ عمر عطا بندیال صاحب ہیں وہ حکومت کے خلاف جو کیسز ہیں ان کے فیصلے نہیں کر رہے، اور ان کو اکٹھا کیے جا رہے ہیں ایک خاص وقت کے لیے۔ ایک کیس آتا ہے وہ ٹیبل پہ رکھ دیتے ہیں، دوسرا کیس آتا ہے وہ اس کے اوپر رکھ دیتے ہیں، تیسرا اس کے اوپر، اور چوتھا اس کے اوپر، اور کسی پہ فیصلہ نہیں کیا انہوں نے۔ اور اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ جو حکومت ہے اس کے جانے کا قبلہ عمر عطا بندیال صاحب انتظار کر رہے ہیں، اور آپ دیکھ لینا کہ جو پنجاب میں 14 مئی کے الیکشن کے حوالے سے معاملہ ہے وہ بھی ابھی حل نہیں ہوا، چیف جسٹس صاحب نے اس معاملے کو حل نہیں کیا، وہ کیس بھی رکھا ہوا ہے انہوں نے۔ اس کے علاوہ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کا جو معاملہ ہے وہ بھی رکھا ہوا ہے، اس پہ بھی عمل نہیں کیا، نہ اس پہ اسٹے کیا ہے، اور وہ بھی چلے جا رہا ہے۔ اب ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کا جو معاملہ ہے اس کے حوالے سے بھی درخواستیں آئی ہوئی ہیں، اس کے خلاف درخواستیں آئی ہوئی ہیں، اور جو 14 مئی کے پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے نظر ثانی کی جو درخواست تھی الیکشن کمیشن کے وکیل نے دائر کی تھی، اس پہ بھی کوئی ابھی پیش رفت نہیں ہوئی، اور کہا ہے کہ پہلے ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ کو دیکھیں گے، اس کے بعد پھر آپ کی پٹیشن کو سنیں گے جو 14 مئی کے پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے نظر ثانی کی ہے۔ تو یہ معاملہ بھی اسی طرح ایز اٹ از چل رہا ہے۔ پھر اس کے بعد جو توہین عدالت کا ہے وہ بھی ابھی اس پہ کارروائی تو کوئی نہیں کی، کہ جو حکومت نے 14 مئی کے پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے جو انعقاد تھا وہ نہیں کروایا نا حکومت نے، اور 21 ارب روپے الیکشن کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کو نہیں دیے، تو یہ معاملہ جو ہے وہ ابھی چیف جسٹس صاحب نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے وہ بھی اسی طرح رکھا ہوا ہے، اس پہ بھی کوئی پیش رفت نہیں ہے، اس پہ اسٹے کیا ہوا ہے۔ تو یہ سارے جو معاملات ہیں یہ سارے اکٹھے کر کے رکھے ہوئے ہیں چیف جسٹس صاحب نے، اور چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ حکومت کی جانے کا انتظار کر رہے ہیں کہ جب ان کی روانگی بارات ہوگی تو تب میں ان کو دیکھوں گا کہ
कहेंगे चीफ जस्टिस साहब हुकूमत को इब के आ, तो जो हुकूमत है वो दूसरी तरफ आंखों ही आंखों में इंतज़ार कर रही है कि चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब 16 सितंबर को रिटायर हो जाएं। तो मैंने आपको यही बात की थी कि चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब के होते हुए मियां नवाज शरीफ साहब को रिलीफ नहीं मिल सकता, और इसी वजह से मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान भी नहीं आ रहे, और जब चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब चले जाएंगे तो मियां नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान आ जाएंगे। एक बात मैं आपको और भी बता दूं कि हुकूमत नहीं चाहती कि चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब को जबरी तौर पर घर भेजा जाए, और हुकूमत इंतज़ार करेगी और इंतज़ार कर रही है कि चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब 16 सितंबर को बाइज़्ज़त तरीके से रिटायर हो जाएं। लेकिन कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं और उनके जहनों में ये शुबहात पैदा हो रहे हैं कि इमरान खान साहब की प्लानिंग की रोशनी में जो वकला हैं वो किसी प्रोटेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। अगर चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब को किसी ना किसी तरीके से हटाया जाता है तो फिर ये प्रोटेस्ट जो है वो किया जाएगा, और एतजाज़ अहसन साहब और जो खोसा साहब हैं, लतीफ़ खोसा साहब, वो इसको लीड करेंगे। तो इस तरह की बातें भी चल रही हैं। लेकिन मेरे भाई बात ये है कि ये तो वो खबर है ना जो आपको पता है कि वकला जो हैं वो इमरान खान साहब की प्लानिंग की रोशनी में किसी प्रोटेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आपको उस प्लानिंग का तो नहीं पता जो दूसरी तरफ है, जो दूसरी तरफ की गई है, जो हुकूमती हलकों में की गई है या कहीं और की गई है। तो उस प्लानिंग का आपको नहीं पता। आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि हुकूमत को इस तरीके से देखना चाहिए, इस प्लानिंग को देखना चाहिए, वरना जो है मामला बड़ा ख़राब हो जाएगा। तो भाई बात यह है कि दूसरी तरफ भी प्लानिंग होगी। अगर आपको इस प्लानिंग का पता है, आपको दूसरी प्लानिंग का नहीं पता, इस वजह से आप उसके ऊपर बात नहीं कर पा रहे, तो दूसरी तरफ भी प्लानिंग है। दोनों तरफ प्लानिंग्स होती हैं, कोई एक तरफा प्लानिंग नहीं होती। तो मेरी जो असेसमेंट है वो यही है कि जो हुकूमत है वो 13 अगस्त से पहले घर जाएगी, और फिर उसके बाद एक केयर टेकर सेटअप आएगा, और मुझे लगता है कि वो केयर टेकर सेटअप जो होगा वो काफ़ी सख्त होगा। और फिर मुझे लगता है कि जो जुडिशरी है, मखसूस जुडिशरी है, और जो केयर टेकर सेटअप है उसमें कोई रन पड़ सकता है, कोई लड़ाई हो सकती है उसके बीच में। अभी हुकूमत जो है वो कोई बड़ा महाज नहीं खोलेगी, क्योंकि अभी माशी बहरान भी यहीं पर है, और इमरान खान साहब के हवाले से जो मामलात हैं वो भी मैंने आपको बताया था कि अभी वो दरमियान में ही चल रहे हैं, उस पर भी अभी कार्रवाइयाँ होनी हैं, और अभी जो सूरत हाल है, जो इंक्वायरीज़ हैं वो चल रही हैं। तो इस वजह से हुकूमत जो है वो कोई बड़ा महाज नहीं खोलना चाहती। जैसे बीच में खबर आई थी कि चीफ जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब के हवाले से कोई रीअपॉइंटमेंट का जो नोटिफिकेशन है वो वापस लेने का इरादा है, जिसकी वजह से वो घर चले जाएंगे। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई फ़िलहाल हुकूमत की तरफ से कोई सूरत हाल बनने जा रही है। तो मेरा यही ख्याल है कि इस हुकूमत की तरफ से नहीं, बल्कि नए केयर टेकर सेटअप की तरफ से मामलात को आगे बढ़ाया जाएगा, और सख्ती के साथ और तेज़ी के साथ बढ़ाया जाएगा। और मखसूस जुडिशरी अगर कोई ऐसा एक्ट करती है जो हमारे बड़ों को पसंद नहीं आता, तो फिर जो कार्रवाई होगी वो भी जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसकी तरफ से ही अमल में लाई जाएगी। एक और अहम खबर है, वो ये है कि जो हमारे एतजाज़ अहसन साहब हैं, मशहूर वकील हैं, और वो इमरान खान साहब के यार ख़ास हैं, हमराज हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की है, और जो वकील हैं उनके वो सलमान अकरम राजा साहब हैं, वो भी अब लगता है कि वो भी इमरान खान साहब के ही होके रह गए हैं। तो उन्होंने दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जो वज़ीर आज़म साहब हैं मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, और जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं राना सनाउल्लाह साहब, तो ये जो लोग हैं ये अवाम में नफ़रतें पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, और इन्हीं की ईमा पर मिलिट्री कोर्ट्स बनाई गई हैं, और फ़ौज को और अवाम को आपस में लड़वाने का इनका इरादा है। तो इनको जो है रोका जाए, और इसके अलावा जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं इनके अंदर जो कार्रवाई होने जा रही है, जो सिविलियन है उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई करने का इरादा रखा जा रहा है उसको ख़त्म किया जाए, और जो सिविलियन अदालतें हैं
ان میں سویلین لوگوں کا ٹرائل کیا جائے، تو یہ ملٹری کورٹس نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا، اب اس میں بڑی دلچسپ بات ہے کہ جب 2015 میں ملٹری کورٹس کا دوبارہ قیام عمل میں لایا گیا تھا، جب اے پی ایس کا خوفناک واقعہ ہوا تھا جس میں آرمی پبلک اسکول کے بہت سے بچے شہید ہو گئے تھے، پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن کی حیثیت رکھتا ہے، تو اس وقت بھی فوجی عدالتیں بنائی گئی تھیں، اور اس وقت جو وزیر اعظم تھے میاں محمد نواز شریف صاحب تھے، اور جو آرمی چیف تھے وہ راحیل شریف صاحب تھے، تو اس وقت بھی درخواستیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ میں آئی تھیں، اور اس وقت بھی سپریم کورٹ کے جو 17 ججز تھے ان کا ایک فل بینچ بنا تھا، اور اس میں جو 11 لوگ تھے، 11 ججز تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ملٹری کورٹس بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یہ ہمارے اختیارات کے اوپر کوئی قبضے کی بات نہیں ہو رہی، کوئی ایسی بات نہیں ہو رہی، اور چونکہ یہ فوج سے متعلق ہیں معاملات تو ٹھیک ہے، ملٹری کورٹس بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور جنہوں نے درخواست مسترد کی تھی اور جو مطلب ملٹری کورٹس بنانے کے حق میں تھے، وہ ہمارے موجودہ چیف جسٹس قبلہ عمر عطا بندیال صاحب تھے، اور جنہوں نے درخواست منظور کی تھی کہ سویلین عدالتیں ہی ہونی چاہیے اور ملٹری کورٹس نہیں ہونی چاہیے، اور سویلین عدالتوں میں سویلین لوگوں کا ٹرائل ہونا چاہیے، ملٹری کورٹس میں نہیں ہونا چاہیے، تو وہ جو درخواست منظور کی تھی وہ ہمارے آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب تھے، جنہوں نے ملٹری کورٹس کی مخالفت کی تھی۔ دیکھیں کتنی دلچسپ صورتحال ہے یہ۔ اور اب دوبارہ سے جو ہمارے اعتزاز احسن صاحب ہیں، انہوں نے یہ درخواست ملٹری کورٹس کے خلاف دائر کی ہے کہ ملٹری کورٹس نہیں ہونی چاہیے اور سویلین عدالتوں میں سویلین لوگوں کا ٹرائل ہونا چاہیے۔ تو یہ جو اب درخواست ہے، اب یہ ہمارے قبلہ عمر عطا بندیال صاحب کی عدالت میں لگنے والی ہے۔ درخواست تو دائر ہو چکی ہے اور یقیناً یہ لگائی جائے گی، کیونکہ عمران خان صاحب کا معاملہ ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کا جو معاملہ ہے وہ ملٹری کورٹ میں چلنا ہے، اور یہ بات بالکل طے ہے۔ اب چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب اس پر اعتراض لگائیں گے اور کہیں گے کہ ملٹری کورٹس نہیں ہونی چاہیے۔ میری یہی اسیسمنٹ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ملٹری کورٹس پہ اعتراض کرنے والے ہیں۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔